अली और अब्बास को बुलाया, उनके कंधों पे आपने यूँ हाथ रखे और आपके पाँव यूँ ज़मीन पे लग रहे, आप पूरा पाँव नहीं लगा पा रहे थे कमज़ोरी से, ये पोजीशन थी इस तरह। और फिर आपने एक अजब बात फरमाई जो किसी ने भी नहीं फरमाई, फरमाया कि मेरे बाद मेरी आने वाली उम्मत को मेरा सलाम कहते हैं। और आपने फरमाया, लोगों मेरे जाने का वक्त आ चुका है। आपने फरमाया, फजल मेरा कर्जा जिम्मे लेते हो? फिर उठने लगे, उठ नहीं सके, तो आपने फरमाया अबू बकर से कहो नमाज पढ़ाए इशा की नमाज। 12 रबीउल अव्वल आ गई, 632 ईस्वी और 11 हिजरी, आपकी तबीयत में बशाशत आई। तो सहाबा नमाज पढ़ रहे थे, आपने दरवाज़ा खोल के सबको यूँ देखा। ये आपकी आखिरी ज़ियारत थी अपनी उम्मत के लिए, उसके बाद आप अपने अल्लाह की तरफ का सफ़र शुरू किया। तो जिब्रील बोले, या रसूल अल्लाह आपकी मुलाकात के शौक। आपने फरमाया, जाओ अल्लाह से पूछ के आओ। और उमर रज़ी ने तलवार उठाए हुए थे, जो कहेगा अल्लाह का नबी फौत होगा मैं सर उड़ा दूंगा, वो फौत नहीं हुए, वो अल्लाह के पास गए। मेरे सिद्दीक ने कहा, लोगो मन काना याबुदु मुहम्मदन फइन्न मुहम्मदन क़द मात। तो मेरे ये सारे साथियों ने मेरे ज़िम्मे ये लगाया था कि मैं थोड़ा सा आज वफात नबी पर थोड़ी सी बात कर लूँ, तो उसी को मैं पेश करने की कोशिश कर रहा हूँ। तो 53 बरस की उम्र में आपने मक्का से मदीना की हिजरत फरमाई, और 10 बरस आपने मदीना में क़याम फरमाया। 11 हिजरी में आप हज के लिए तशरीफ़ ले गए, और ये सूरत आई 11 तारीख को, 11 हज के, ज़ुलहज, इजाजा नसरुल्लाह वल फतह। इसमें इशारा था कि मेरे नबी आपका मिशन मुकम्मल हो चुका है, अब आप हमारे पास आने की तैयारी फरमाएं। तो ये जब ये जवाल से पहले आप अपने खेमे में लेटे हुए थे, ये आखिरी सूरत है कुरान की जो नाज़िल हुई, तो आप निकले जवाल के बाद, आपने तीनों शैतानों को पत्थर मारे, फिर आप अपनी ऊँटनी अजबा पे सवार हुए और आपने ये तारीखी जुमला बोला, अय्युहा नास असा अल्ला तल्कौनी बाद आमी हादा। लोगो ये मेरी तुम्हारी आखिरी मुलाकात, आज के बाद तुम मुझे नहीं देखोगे। वापसी पर आपने माज इब्ने जबल को मदीने से यमन रवाना फरमाया, तो माज इब्ने जबल से ऐसी मोहब्बत थी कि उनको सी ऑफ करने के लिए 7 मील पैदल चले साथ साथ। अब किसी को रवाना करने के लिए साथ नहीं चलते थे, मस्जिद से रवाना कर देते थे। माज इब्ने जबल को 7 मील साथ चले, और जब आखिरी पॉइंट आया सफ़र का, तो कहने लगे, माज असा अल्लाह तल्कानी बाद आमी हादा, माज ये तेरी मेरी आखिरी मुलाकात है, वला अल्लाह का तमुर बेकबरी व मस्जिद हादा, जब तू वापस आएगा तो मेरी कब्र देखेगा और मेरी मस्जिद मुझे नहीं देखेगा। तो फबका माज़ जश्न फ़िराक रसूलिल्लाह, तो माज़ इब्ने जबल फूट फूट के रोने लगे आपकी जुदाई का तस्वर कर, तो आपकी आंखों में भी आंसू आ गए, तो आपने जल्दी से मुंह यूं फेर लिया, माज पीछे हो गए और आप इधर हो गए, अपने आंसू छुपा लिए। उफ़ माज इन ओलन्ना सबियल मुत्तखून मन कानू वह सुखानू, माज इस जुदाई का गम न कर, जो तकवे पर मरेगा वो मेरा सबसे करीब होगा, चाहे वो पाकिस्तान में हो चाहे अफ्रीका में हो, मेरे सबसे करीब वो होंगे जो तकवे वाले होंगे, जो अल्लाह से हया करने वाले होंगे। जब आप वापस तशरीफ़ लाए, 29 सफ़र असर की नमाज के बाद एक जनाजा था, उस जनाजे को पढ़ाने के बाद उसको दफन के लिए आप जन्नतुल बकी तशरीफ़ ले गए। वहाँ से वापस होने लगे तो सर दर्द उठा,
और वो दर्द एकदम बढ़ना शुरू हुआ, और उस दिन बारी हज़रत आयशा के घर की थी। तो आप घर में तशरीफ़ लाते लाते दर्द के साथ बुखार, तेज़ बुखार, तेज़ दर्द, तेज़ बुखार, और 14 दिन, 12 रबीउल 29-30 दो दिन ये और 12 दिन अगले, 14 दिन आपने बीमारी देखी, मुसलसल सर दर्द और मुसलसल बुखार। और रोज़ाना आप जब घर बदलते, उस वक्त 9 बीवियाँ ज़िंदा थी, तो आप पूछते कल किसकी बारी है, कल किसकी बारी है, जी मैमूना की है, अगला दिन कल किसकी बारी, जी हफ्सा की है, कल किसकी बारी है, उम्मे सलमा की है। तो बेगमात ने इससे समझा कि अल्लाह के नबी ये चाहते हैं कि मैं बीमारी के दिन आयशा के पास गुजारूँ, वरना आपको तो ख़ुद पता है कल किसकी बारी है, परसों किसकी बारी है, तरसों किसकी बारी है। तो हज़रत मैमूना के घर में आप तशरीफ़ फरमा थे, तो सारी बाकी 8-7 बेगमात जमा हुई और उन्होंने आके अर्ज़ की, या रसूल अल्लाह जब तक आप बीमार हैं आप आयशा के पास आराम फरमाएं, और जब अल्लाह आपको शिफा दे दे तो फिर हमारी तरतीब को आप दोबारा शुरू फरमा दें। तो आपने सबका शुक्रिया अदा किया, अदल की मिसाल का, इस्लाम जब दूसरी शादी की इजाज़त देता है तो अदल की शर्त लगाता है, इल्लम तअदलु, अगर अदल नहीं कर सकते फिर एक ही है अदल। और आपने फरमाया जिसने दूसरी शादी की और अदल ना किया, कितनी मर्जी इबादत करके आया, तो क़यामत के दिन आधा हिस्सा उसका फालिज ज़्यादा होगा, एक साइड उसकी फालिज ज़्यादा होगी, कितने ही मुराकबे करके, कितनी ही नमाजें पढ़ के आया हो, इंसाफ नहीं किया तो पूरा आधा हिस्सा फालिज की पकड़ में होगा। तो जब सब बेगमात ने ये कह दिया कि आप वहाँ गुजारें, तो आपने शुक्रिया अदा किया, अली और अब्बास को बुलाया, उनके कंधों पे आपने यूँ हाथ रखे और आपके पाँव यूँ ज़मीन पे लग रहे, आप पूरा पाँव नहीं लगा पा रहे थे कमज़ोरी से, ये पोजीशन थी इस तरह। और ये पीर का दिन था, आप हज़रत आयशा के घर में दाखिल हुए और अगले पीर को हज़रत आयशा के घर में आप अपने अल्लाह के पास चले गए। आखिरी हफ्ता आपने हज़रत आयशा के घर में गुजारा, सहाबा मुलाकात के लिए हाज़िर हुए तो आप उनको देख के रोने लगे और फरमाया कि मैं तुम्हें अल्लाह के सुपुर्द करता हूँ, अल्लाह तुम्हारी हिफाजत करे, अल्लाह तुम्हारा साथी हो, आवाकुमुल्लाह, हफ़ज़कुमुल्लाह, नसरकुमुल्लाह, बहुत दुआएं दी। तो अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने पूछा, या रसूल अल्लाह लगता है जैसे जाने का वक्त है, तो आपको गुसल कौन देगा? तो आपने फरमाया मेरे अहले बैत। आपको कफन कौन देगा? कहा मेरे अहले बैत। आपका जनाजा कौन पढ़ेगा? तो आप रोने लगे। तो आपने फरमाया जब तुम मुझे गुसल दे दो तो सब निकल जाना, सबसे पहले मेरे दो वज़ीर जिब्रील और मीकाईल आएंगे और वो मेरे ऊपर दरूद और सलाम पढ़ेंगे। हमारे नबी का जनाजा ऐसे नहीं हुआ अल्लाहु अकबर और पीछे सफ़ें, आपकी चारपाई के पास आकर सहाबा खड़े हो जाते थे, वो मैं अभी बताता हूँ। तो आपने फरमाया सबसे पहले जिब्रील और मीकाईल आकर मेरे ऊपर दरूद और सलाम पढ़ेंगे, फिर उसके बाद सातों आसमान के फरिश्ते बारी बारी आएंगे, जब वो चले जाएंगे तो फिर सबसे पहले मेरे ख़ानदान, मेरे अहले बैत के मर्द आकर मेरे ऊपर सलाम पढ़ेंगे, फिर उनकी ख़वातीन आकर सलाम पढ़ेंगी, फिर उनके बच्चे आएंगे, फिर उनके नौकर और नौकरानी आएंगी, उसके बाद मुहाजरीन मक्के के कुरैश आएंगे, उसके बाद उनकी औरतें आएंगी, उनके बच्चे आएंगे, उनके नौकर और नौकरानी आएंगी, उसके बाद मदीना वाले आएंगे, फिर मदीने की ख़वातीन आएंगी, फिर उनके नौकर नौकरानी आएंगे, और उसके बाद मुझे तुम अल्लाह के सुपुर्द कर देना। और फिर आपने एक अजब बात फरमाई जो किसी ने भी नहीं फरमाई, फरमाया कि मेरे बाद मेरी आने वाली उम्मत को मेरा सलाम कह देना, और उन्हें कहना कि उनके बाद जो आए उनको भी मेरा सलाम कह देना, और इस तरह मेरे सलाम को क़यामत तक अल्लाह के नबी ने पहुँचाया कि हर आने वाली उम्मत, हर आने वाली नस्ल, अगली नस्ल को उस नबी का सलाम पहुँचाए। आपके जाने में 5 दिन बाकी थे, तो आपने फरमाया मुझे 7 कुओं के पानी से गुसल करवाओ। तो 7 कुओं से पानी लाया गया मशकीज़ों में भर के,
تو حضرت عائشہ کے گھر میں کوئی ایسا ٹب نہیں تھا جس میں بیٹھ کے وہ آپ نہا سکتے، تو حضرت حفظہ کے گھر سے ٹب منگوایا گیا، آپ اس میں بیٹھے، تہمت باندھا ہوا تھا، کرتا اتارا اور آپ پر 7 کنوؤں کا پانی ڈالا گیا، تھوڑا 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 تھوڑا، تو اس سے بخار کی شدت کم ہوئی اور آپ سردرد کی وجہ سے آپ نے ایسے پٹی باندھی سرخ رنگ کی، اور اس کے بعد حضرت علی اور فضل بن عباس کے کندھوں کا آسرا لے کر آپ مسجد میں تشریف لائے اور آپ ممبر پر بیٹھے اور آپ نے فرمایا، لوگو میرے جانے کا وقت آ چکا ہے، میں نے کسی پر زیادتی کی ہو، کسی کو تھپڑ مارا ہو، کسی کو چھڑی ماری ہو، کسی کا حق دبایا ہو، تو میں اپنی جان کے ساتھ مال کے ساتھ حاضر ہوں، مجھ سے یہیں بدلہ لے لو، آخرت میں میرے خلاف کوئی دعویٰ نہ کرنا، میں آخرت کے حساب کو برداشت نہیں کر سکتا۔ جن کے طفیل لوگوں کا حساب معاف ہوگا، جن کے طفیل جن کی شفاعت پر لوگ بے حساب جنت میں جائیں گے، وہ روتے ہوئے فرما رہے ہیں کہ میں آخرت کے حساب کو نہیں دے سکتا، تو سارے صحابہ رونے لگے، لیکن آپ اپنی بات کو دہراتے رہے، کوئی بھی نہیں اٹھا۔ تو آپ نے ظہر کی نماز پڑھائی، ظہر کے بعد پھر ممبر پر آئے اور فرمائے گئے، لوگو یہیں مجھ سے حساب کتاب کر لو، آگے نہ کرنا، بتاؤ میں نے کسی کا کوئی حق دینا۔ ایک صحابی کھڑے ہو، یا رسول اللہ آپ نے میرے 3 روپے دینے ہیں، 3 درہم، تو آپ نے فرمایا دینے ہوں گے ضرور، پر مجھے یاد نہیں، بتاؤ گے کس طرح دینے ہیں؟ کہ یا رسول اللہ آپ کے پاس سائل آیا تھا، آپ سے مانگا، آپ کے پاس تھے نہیں، تو آپ نے مجھ سے کہا تیرے پاس کچھ ہیں؟ تو میرے پاس 3 درہم تھے، تو میں نے، آپ نے فرمایا تو دے دے، میں بعد میں ادا کر دوں گا، تو ہاں یاد آ گیا۔ میرے نبی کے گھر میں تو تیل نہیں تھا ایک چھٹانگ جس سے چراغ جلتا، پیسہ کہاں سے آتا؟ تو آپ کے سامنے آپ کے کزن فضل بن عباس کھڑے تھے، آپ نے فرمایا فضل میرا قرضہ ذمے لیتے ہو؟ جن کے لیے کائنات سجائی گئی، جنت کی چابیاں جن کو پکڑائی گئیں، جاتے ہوئے 3 روپے دینے کی ہمت نہیں تھی، کہا فضل میرا قرضہ ذمے لیتے ہیں؟ کہا جی یا رسول میں اپنے ذمے لیتا ہوں۔ کہا اس سے لے لینا۔ آپ گھر تشریف لے گئے، نماز کے لیے آتے تھے، پڑھاتے تھے، جمعرات کو عشاء کی نماز پڑھانے کے لیے اٹھے، اٹھ نہیں سکے، گر گئے، پھر اٹھنے لگے، اٹھ نہیں سکے، گر گئے، پھر اٹھنے لگے، اٹھ نہیں سکے، تو آپ نے فرمایا ابو بکر سے کہو نماز پڑھائے، عشاء کی نماز۔ ابو بکر ذرا پیچھے کھڑے تھے، عمر آگے کھڑے تھے، تو لوگوں نے کہا نماز ہی پڑھاؤنی ہے، کوئی پڑھا دے وے، تو انہوں نے حضرت عمر کو آگے کیا، انہوں نے کہا اللہ اکبر۔ جب حضرت عمر کی تکبیر سنی تو آپ نے اندر سے زور سے فرمایا عمر کو پیچھے کرو، ابو بکر کو آگے کرو، میرے رب کا فرمان ہے میرے مصلے پر ابو بکر کے سوا اور کوئی کھڑا نہیں ہو سکتا۔ جمعرات کی عشاء، جمعہ ہفتہ اتوار کی 15 نمازیں، اور پیر کی فجر کی 16 اور جمعرات والی 17، 17 نمازیں ابو بکر نے پڑھائیں میرے نبی کی موجودگی میں۔ ہفتے کے دن ظہر یا عصر میں آپ علی و آپ فضل بن عباس کے کندھوں پر ہاتھ رکھ کے مسجد میں داخل ہوئے اور ابو بکر نماز پڑھا رہے تھے۔ ادھر محسوس ہوا کہ اللہ کے نبی آ رہے ہیں، تو ابو بکر نے یوں پیچھے ہٹنا شروع کیا اسے، تاکہ مصلے سے ہٹ جائیں، تو آپ نے ایسے ہاتھ کا اشارہ فرمایا کہ کھڑے رہو، ہٹو نہیں، کھڑے رہو، تو وہ پھر آگے مصلے پر آ گئے۔ تو آپ تشریف لائے اور الٹے ہاتھ ابو بکر کے ساتھ بیٹھ کر آپ نے ظہر یا عصر کی 4 رکعت نماز ابو بکر کی امامت میں ادا فرمائی۔ یہ آپ کی آخری نماز تھی مسجد کے اندر امت کے ساتھ اور تشریف لے کے۔ جمعہ کا دن تھا، جبریل آئے،
या रसूल अल्लाह, मुझे अल्लाह ने भेजा है कि जाओ मेरे महबूब का हाल पूछ के आओ। अल्लाह अकबर। तो अब दर्द और बुखार दोनों चीज़ें थी, सर का दर्द भी हैवी वेट था और बुखार भी तपिश। तो आपने कहा जिब्रील तकलीफ़ है, तकलीफ़ में। हफ्ते का दिन फिर जिब्रील आए, या रसूल अल्लाह मुझे अल्लाह ने भेजा है कि जाओ मेरे महबूब का हाल पूछ के आओ। फिर आपने फरमाया तकलीफ़ में। इतवार को फिर जिब्रील आए, या रसूल अल्लाह अल्लाह ने भेजा है कि जाओ मेरे महबूब का हाल पूछ के आओ। 12 रबीउल अव्वल आ गई, 632 ईस्वी और 11 हिजरी, आपकी तबीयत में बशाशत आई। तो सहाबा नमाज़ पढ़ रहे थे, आपने दरवाज़ा खोल के सबको यूँ देखा। तो हज़रत अनस फरमाते हैं हम सब नमाज में थे, लेकिन जब दरवाज़ा खुलने की आवाज़ आई अल्लाह के नबी का चेहरा, तो हम सब नमाज में यूँ हो गए, नमाज के अंदर ही सारे अल्लाह के नबी को देखना शुरू कर दी, भूल ही गए कि नमाज़ पढ़ रहे हैं, ऐसे गुम हो गए आप में। तो आपने जल्दी से दरवाज़ा बंद फरमा दिया। ये आपकी आखिरी ज़्यारत थी अपनी उम्मत के लिए, उसके बाद आप अपने अल्लाह की तरफ का सफ़र शुरू किया। तो इशराक के बाद आपने अपने बेगमात को बुलाया, उनको बताया नहीं कि मैं आज जा रहा हूँ, सबसे मिले, सबको अलविदा किया और उन्हें भेजा। उसके बाद आपने हज़रत फ़ातिमा को बुलाया, जन्नत की औरतों की सरदार, सबसे ज़्यादा महबूब बेटी, सबसे ज़्यादा जिगर का टुकड़ा, दिल का टुकड़ा, का जिसने फ़ातिमा को दुख दिया मुझे दुख दिया, जिसने इसे सुख दिया मुझे सुख दिया। हाँ, उनको करीब का बेटी करीब हो, तो उनके कान में कहा मैं जा रहा, वो रोने लगी। तो हमने कहा रो नहीं, चंद दिनों के बाद तेरी मेरी मुलाकात हो जाएगी सबसे पहले। तो 6 माह बाद हज़रत फ़ातिमा का भी 24 साल की उम्र में या 25 साल की उम्र में इंतकाल हो गया। उनको रुख्सत फरमाया। फिर आपने दामाद मौला अली को बुलाया, उनका सर अपनी गोद में रखा और उनके सर पे और कमर पे हाथ फेरते रहे और उनको दुआएं देते रहे। आहिस्ता आहिस्ता थी आवाज़, ऊंची नहीं थी, पस्त आवाज़ थी, और यूं सर पे कमर पे, सर पे कमर पे, और दुआएं दे रहे। उनको रुख्सत फरमाया। आखिर में अपने जिगर के टुकड़े हसन और हुसैन को बुलाया। एक आपको हदीस सुना था, मेरे नबी ने फरमाया अपने बच्चों को इज़्ज़त दिया करो, अकरमु औलादकुम। ख़ास तौर पर इन माओं से कहता हूँ कि जब हम बच्चों से इज़्ज़त छीन लेते हैं, उनसे हम सब कुछ छीन लेते हैं। पढ़े नहीं हो, स्कूल नहीं गए हो, ट्यूशन नहीं पढ़ी है, होमवर्क नहीं किया है, ये क्यों खाया, ये क्यों पहना, इस पर जब माँ और बाप बच्चे को जलील करते हैं, तो आप याद रखें आप उनके दिलों में अपने लिए नफ़रत भर रहे हैं। मेरे नबी ने फरमाया बच्चों को इज़्ज़त दो, औलाद को इज़्ज़त दो, वो इज़्ज़त तुम्हें वापस करेंगे जब तुम्हें ज़रूरत होगी। जब तुम उनके मोहताज बनोगे तो फिर वो इज़्ज़त तुम्हें वापस मिलेगी। अगर डांट डपट डांट डपट डांट डपट तरबियत के नाम पर कुछ नहीं मिलेगा, तो आप हसन हुसैन को क्या इज्जत देते थे? आप नमाज पढ़ा रहे हैं, नमाज है मस्जिद के अंदर, घर में नहीं है, और आप सजदे में गए, दोनों भाई कूद के कमर पे चढ़ गए। कोई हमारे आज का दीनदार होता उस उठते ही उन्होंने 2 लीटर मारने आए। आपने सजदा लंबा कर दिया, सहाबा को खौफ हुआ कि आप फौत हो गए। अब्दुल्ला बिन मसूद ने सर उठा के देखा तो दोनों भाई कमर पे चढ़े हुए थे और आप सजदे में पड़े हुए थे। उन्होंने हाथ आगे बढ़ाया उतारने के लिए, तो आपने बगलों से देखा कि कोई हाथ आ रहा है बच्चों को उतारने के लिए, तो सजदे में ऐसे हाथ होते हैं, तो आपने यूं करके उनको रोक दिया इशारे से। जब तक हसन हुसैन अलैहिस्सलाम कमर पे सवार रहे, मेरे नबी ने सजदे से सर नहीं उठाया, ये इज्जत दी। और जब वो उतरे फिर आप सजदे से उठे, सलाम फेरते ही अपने दोनों बच्चों को गोद में लेके फरमाया मेरे माँ बाप इन पे कुर्बान
انہیں تکلیف نہ دیا کرو. اور آپ ان کے لیے گھر آتے، روزانہ ٹائم نکالتے. آج والدین کے پاس اولاد کے لیے ٹائم نہیں، کل اولاد کے پاس والدین کے لیے ٹائم نہیں ہوگا. اپنے بچوں کو میں یہ نہیں کہتا ہوں بیٹھ کے نصیحتیں کرو، صرف محبت ٹرانسفر کرو، ٹائم دو، موبائل آف کرو، ٹی وی آف کرو، اور صرف آپ اور بچوں میں ایک ایسا تعلق ہو کہ ان کا بلوٹوتھ بھی آن ہو جائے، آپ کا بلوٹوتھ بھی آن ہو جائے، اور سارا ڈیٹا ٹرانسفر ہو جائے. بلوٹوتھ کو آن کیے بغیر ڈیٹا ٹرانسفر ہوگا؟ دسو بھائی. تو ہمارے بچوں کے بلوٹوتھ آف ہیں سکولنگ کی وجہ سے، ڈانٹ ٹپٹ کی. 3 سال کا بچہ بھلا سکول جانے کے قابل ہوتا ہے؟ 3 سال کا بچہ ماں کی گود کے لیے ہوتا ہے، باپ کی چھاؤں کے لیے ہوتا ہے. وہ روتا ہوا جاتا ہے، روتا ہوا آتا ہے، روزانہ ماں باپ سے نفرت اپنے اندر وہ پیدا کرتا ہے، اور اس کو پالتا ہے، پڑھاتا بڑھاتا ہے. آپ گھر میں تشریف لاتے اور حسن حسین کے لیے گھٹنے ٹیک دیتے، ہاتھ ٹیک دیتے، آؤ بچوں اپنے اونٹ پہ چڑھ جاؤ. دونوں بچوں کو کمر پہ چڑھا کے اور پورے کمرے میں چکر لگاتے تھے. پھر پوچھتے تمہاری سواری کیسی ہے، اونٹ کیسا ہے. پھر دونوں کو اتار کے زینب کو بٹھاتے اور زینب کو پورے کمرے کا چکر لگواتے. شہنشاہ ہے انبیاء، انبیاء کے بادشاہ نہیں، پوری کائنات کی اللہ تعالیٰ نے آپ کو بادشاہی عطا فرمائی، سرداری عطا فرمائی، اور کائنات کی سب سے زیادہ مصروف ترین اور ذمہ دار ترین ہستی. روزانہ بچوں کے لیے ٹائم نکالتے تھے. ادھر چھوٹا سا تاجر کہتا ہے ٹائم کوئی نہیں، یا مائیں کہتی ہیں ٹائم کوئی نہیں. ہائے ہائے ہائے، جگر کے ٹکڑوں کو بلایا، جو ہی سینے سے لگایا آنسو شروع ہو گئے. بیویوں کو رخصت کیا، خاموش. بیٹی کو رخصت کیا، خاموش. داماد کو رخصت کیا، خاموش. جو ہی بچوں کو سینے سے لگایا تو آپ کے آنسو نکلنا شروع ہوئے. کہ ایک زہر میں تڑپ تڑپ کے مرے، ایک کا سر کٹ کے نیزے پہ چڑھا. میرے نبی آگے آنے والے زمانے میں دیکھ رہے تھے کہ میرے بچوں کے ساتھ کیا ہونے والا ہے. اس پر آپ بے قرار ہو کر روئے، بولے کچھ نہیں، ان کو بھی رخصت فرما دی. جب وہ چلے گئے تو جبریل آ گئے، یا رسول اللہ، باہر ملک الموت دروازے پر کھڑا ہے، اندر آنے کی اجازت چاہتا. تو آپ نے فرمایا آ جائے، میں نے کب روکا. تو ملک الموت اندر آیا، ایک فرشتہ اور بھی تھا، کہا السلام علیک یا رسول اللہ. یا رسول اللہ میں آپ کو سلام پیش کرتا ہوں، میں نے کبھی کسی کو سلام نہیں کیا. آپ کے رب نے فرمایا جب جاؤ تو اجازت لے کے جانا، بن اجازت اندر نہ جانا، میں کبھی کسی سے اجازت نہیں لیتا. اللہ تعالیٰ نے فرمایا آنا چاہیں تو لے آنا، رہنا چاہیں تو چھوڑ کے آ جانا. یہ اختیار اللہ نے کبھی کسی کو نہیں دیا، آپ پہلی اور آخری ہستی. تو آپ نے فرمایا اگر میں اجازت دے دوں تو میری جان نکالو گے. میں تو اللہ کے امر کا پابند. تو آپ نے جبریل سے پوچھا کیا کہتے ہو، تم کیا کہتے ہو؟ جبریل نے کہا یا رسول اللہ، اللہ آپ کی ملاقات کے شوق. میرے بھائی بہنوں، اللہ سے یہ دعا کیا کرو، یا اللہ ایسی موت دے جب جانے کا وقت ہے تو ہماری ملاقات کے شوق. ایک صحابی کا انتقال ہوا، آپ نے ان کی قبر پہ جا کے یہ دعا کی، یا اللہ طلحہ جب تیری بارگاہ میں پیش ہو تو اسے دیکھ کے مسکرائے، یہ تجھے دیکھ کے مسکرائے، سارے دکھ درد دور ہو جائیں. تو جبریل بولے یا رسول اللہ، اللہ آپ کی ملاقات کے شوق میں. آپ نے فرمایا جاؤ اللہ سے پوچھ کے آؤ میرے بعد میری امت کے ساتھ کیا کرے گا، جاؤ پوچھ کے آؤ حسن حسین کے ساتھ کیا کرے گا. یہ پوچھنا، ہر کوئی اپنے بچوں کو یاد کرتا، مرنے والے بچوں کو یاد کر، بچے ملا. میرے والد اچانک ہارٹ اٹیک میں فوت ہو گئے تو ہماری بہنیں موجود نہیں تھیں، میری دو بہنیں، تو میرے والد بار بار کہتے میری دھیاں مینوں ملا دیو، میری دھیاں مینوں ملا دیو. اور میرے نبی نے کہا میری امت کا مجھے بتاؤ پہلے کیا کرو گے. حسن حسین کا نہیں، کہا جن کو ذبح ہوتے بھی دیکھا،
زہر میں تڑپتے بھی دیکھا. واہ یا رسول اللہ، آپ نے کیا وفا کی اور ہم نے کیا صلہ دی. سارے خنجر انہی کے سینے میں ہی اتار دیے، ہر ہر تیر کھینچ کے آپ کے جگر کے پار کیا، ہر نافرمانی کا ٹھیکہ لے لیا. جاؤ پوچھ کے آؤ میرے بعد میری امت کا کیا کرے گا. تو جبریل جا کر پیغام لائے کہ اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں ہم آپ کی امت کو تنہا نہیں چھوڑے گے. میری رب کی عزت کی قسم خواتین و حضرات، میرے رب کی عزت کی قسم، میرے نبی یہ بات نہ اٹھاتے تو کوئی ہم میں خنزیر بننتا، کوئی بندر ہو جاتا، کوئی کتا ہو جاتا، کوئی سانپ بچھو بن جاتا. اللہ کی ہم سے کیا رشتہ داری. اس کملی والے پہ درود و سلام پڑھو جس نے اولاد کو پیچھے کر کے تمہیں اللہ سے مانگا، اور محشر کے میدان میں جب جہنم آ کے ایک چیخ مارے گی اور آدم سے لے کر عیسیٰ علیہ السلام تک ہر نبی کہے گا نفسی نفسی، ہر ماں باپ کہے گا نفسی نفسی، ہر بیٹا بیٹی کہے گا نفسی نفسی، ہر خاوند بیوی کہے گا نفسی نفسی، ہر بھائی بہن کہے گا نفسی نفسی. حضرت ابراہیم کہیں گے یا اللہ کسی کا سوال نہیں کرتا، میری جان بچا. عیسیٰ علیہ السلام کہیں گے یا اللہ میں اپنی ماں مریم کا بھی سوال نہیں کرتا، میری جان بچا. نفسی نفسی کے ہنگامے میں ایک آواز آئے گی، امتی امتی. کون ہے یہ؟ ساری دنیا نفسی نفسی کہہ رہی، یہ کون ہے امتی امتی کہنے والا؟ آواز کے تعاقب میں جب نظریں جائیں گی تو اپنے نبی کو دیکھ لینا، تڑپتے ہوئے بدن کے ساتھ، کانپتے ہوئے ہاتھوں کے ساتھ، اور پھیلی ہوئی جھولی کے ساتھ، اور بہتے ہوئے آنسوؤں کے ساتھ، صرف ایک ہستی ہوگی صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ، صرف ایک ہستی ہوگی جو کہیں گے یا اللہ میری امت، یا اللہ میری امت، یا اللہ میری. کون سی امت جس نے ہر بڑے سے بڑے گناہ کے اڈے کھول کے زندگی گزاری. میرے نبی انہیں کو یاد کر رہے ہیں، میری امت میری امت میری امت. جب تک اللہ نے یہ نہیں کہا کہ آپ کی امت کے بارے میں راضی کر دوں گا، آپ نے فیصلہ نہیں کیا کہ چلو ملک الموت اللہ کی تقدیر کو پورا کر. اور جاتے ہوئے دو نصیحتیں فرمائیں، وہ بھی بچوں کے لیے نہیں، بیویوں کے لیے نہیں، امت کے لیے. السلام وما ملکت ایمانکم، اے میری امت نماز نہ چھوڑنا، نوکروں سے اچھا سلوک کر، حقوق اللہ نماز، حقوق العباد غریب لوگ کا فرمایا، غریبوں پہ ترس کھانا، اپنے نوکر ملازم غلاموں پہ ترس کھانا، اور نماز نہ چھوڑنا، نماز نہ چھوڑنا، نماز نہ چھوڑنا، نماز آخری الفاظ ہے، نماز نہ چھوڑنا، نماز نہ چھوڑنا، نماز نہ چھوڑنا. اور اب حضرت عائشہ کے سینے پر اس طرح نیم دراز تھے، حضرت عائشہ یوں سیدھا بیٹھی ہوئی تھی. اب فرماتی فرمایا کل مجھے فخر حاصل ہے، مات فی سحری و نحری، میرے نبی نے میری گردن اور سینے کے درمیان اللہ کو جان پیش کی. آپ اس طرح نیم دراز تھے تو تھوڑی دیر پہلے عبد الرحمن بن عوف آئے، آپ کے عبد الرحمن بن ابو بکر آئے، آپ کے ہاتھ میں تازہ مسواک تھا، تو آپ مسواک بہت فرماتے تھے، تو آپ اتنے کمزور ہو چکے تھے کہ بولا نہیں جا رہا تھا، تو آپ کی نظریں مسواک پہ ٹک گئیں، دیکھے جا رہے ہیں مسواک کو، دیکھے جا رہے ہیں. حضرت عائشہ نے محسوس کیا کہ نظریں مسواک پر ہیں، تو کہا یا رسول اللہ آپ مسواک کرنا چاہتے ہیں؟ تو آپ نے، تو حضرت عائشہ نے اب بھائی سے لے کر وہ لکڑی اور اپنے منہ میں چبائی، اور آپ کے منہ میں اس طرح کر کے خود چلائی، کہا میں وہ خوش قسمت ہوں جس کا لعاب آخری غذا تھی جو میرے نبی کے منہ میں گیا، وہ حضرت ام عائشہ کا لعاب مبارک تھا. اور پھر اس کے بعد اگلا یہ سارا واقعہ ہوا، تو آپ نے کہا الصلاۃ وما ملکت ایمانکم، ایک نماز نہ چھوڑنا، ایک اپنے نوکر نوکرانی غلاموں سے اچھا سلوک کرنا، اور پھر اللہم الرفیق الاعلی، یا اللہ بلا لے. جب آپ نے اعلان کیا کہ چلو ت
تقدیر کو پورا کرو. تو جبریل بھی غمگین ہو کر کہنے لگے یا رسول اللہ پھر میرا بھی آج دنیا میں آخری دن ہے، آج کے بعد میں بھی کبھی اس دنیا میں لوٹ کے نہیں آؤں گا، یعنی وحی کے ساتھ. آپ کی آنکھیں بند ہوئیں، حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی چیخ نکلی تو ساری بیگمات دوڑی دوڑی آئیں، تو آپ کی منزل پوری ہو چکی تھی. تو آپ کو لٹایا گیا اور چادر ڈال دی گئی. ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنی دوسری بیگم کے پاس گئے تھے عوالی، تین چار میل، پتہ چلا تو وہاں سے گھوڑے پر وہ دوڑتے ہوئے آئے اور آ کر آپ کے ماتھے سے، چہرے سے کپڑا ہٹایا اور آپ کے ماتھے پر بوسہ لیا تو آپ کے آنسو ماتھے پر گرے. قوا و نبی یا وا خلیلا وا صفیہ، ہائے میرا نبی، ہائے میرا دوست، ہائے میرا خلیل، ہائے میرا جگر. کہ یا رسول اللہ آج کے بعد آپ کوئی دکھ نہیں دیکھیں. جب آپ درد سے بے قرار تھے اور بی بی فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ساتھ بیٹھی تھیں تو آپ کی بے قراری کو دیکھ کر وہ رونے لگی کہ ہائے میرے ابا کا درد، ہائے میرے ابا کا درد. تو میرے نبی نے کہا ما علی ابی کی کرب بعد الیوم، بیٹی آج تیرے باپ کے دکھ کا آخری دن ہے، آج کے بعد کوئی دکھ نہیں دیکھیں گے. تو صدیق نے کہا آپ آج کے بعد کوئی دکھ نہیں دیکھیں. اب تشریف لے گئے مسجد میں تو کوہرام مچا ہوا تھا، کچھ گمسم تھے اور عمر رضی اللہ عنہ تلوار اٹھائے ہوئے تھے. جو کہے گا اللہ کا نبی فوت ہو گیا میں سر اڑا دوں گا، وہ فوت نہیں ہوئے، وہ اللہ کے پاس گئے. ایک جنونی کیفیت پیدا ہوگی، وہ واپس آئیں گے، سارے کفار سے جہاد کریں گے. تو ابو بکر ممبر پر آئے، کہا عمر بیٹھ جاؤ. عمر کہنے لگے نہیں بیٹھتا، انکار نہیں بیٹھتا، وہ تلوار ایسے. سبحان واہ صدیق واہ، آپ نے ممبر پہ کھڑے ہو کر کیا سونے سے بھی لکھے جائیں تو کم ہے، قیمت اس سے زیادہ ہے. میرے صدیق نے کہا لوگو من کان یعبد محمدا فان محمدا قد مات، جو محمد کی پوجا کرتے تھے تو آج محمد کو اللہ نے موت دی تھی. ومن کان یعبد اللہ فان اللہ حی لا یموت، اور جو اللہ کی پوجا کرنے والے ہیں وہ یاد رکھو ان کا اللہ زندہ ہے، موت سے پاک. پھر آپ نے انک میت وانہم میتون، میرے محبوب آپ کو بھی موت آئے گی اور ان سب کو موت آئے گی. حضرت عمر فرماتے ہیں جب میں نے یہ آیت سنی تو میں یوں نہیں گرا، ایسے گرا سیدھا، ٹانگوں سے جان نکل گئی تو یوں گرے ایسے ایسے یوں، اور کہنے لگے مجھے یقین ہو گیا کہ موت آ گئی اور اللہ کے نبی ہمیں چھوڑ کے چلے گئے. تو غسل کون دے، کیسے دے؟ اہل بیت نے غسل دینا تھا، آپ کے کپڑے اتار کے غسل دیا جائے یا جو آپ نے کپڑے پہنے ہیں اسی میں غسل دیا جائے؟ تو پریشان ہے کیا کیا جائے. سب پہ اونگ تاری ہو گئی، ایک دم سب کو نیند آئی اور غیب سے آواز آئی کہ ہمارے نبی کو کپڑوں سمیت غسل دیا جائے. آپ کے بدن مبارک سے کپڑا نہیں اتارا، کوئی اتارے نہیں. تو اس آواز پر سارے بیدار ہوئے. تو حضرت عباس، فضل بن عباس، شقران آپ کے غلام، اور اسامہ بن زید اور علی بن ابی طالب آپ کو غسل دینے والے تھے. حضرت علی آپ پر پانی ڈال رہے تھے اور فضل بن عباس جسم کو مل رہے تھے، اور حضرت علی ساتھ ساتھ روتے ہوئے یا رسول اللہ آپ نے ہمیں صبر کا حکم دیا، اگر آپ ہمیں صبر کا نہ کہتے تو آج ہم دنیا کو رو کے دکھاتے، اور آج ہم دنیا کو اپنا غم دکھاتے کہ کس طرح غم کیا جاتا ہے. اور یا رسول اللہ آپ کے جانے پر وہ نقصان ہے جو قیامت تک نہ پہلے ہوا نہ بعد میں ہوگا کہ آپ کے بعد نبوت کا دروازہ بند ہو گیا. اس طرح پانی بھی ڈال رہے تھے اور روتے بھی جا رہے تھے، اور فضل بن عباس وہ آپ کے پہلو بدل کر ہاتھ مل رہے تھے، ہاتھوں سے مل رہے تھے. قبر کے کھودنے کا وقت آیا تو وہ لحد ہوتی ہے، کھڈا کھود کے پھر سائیڈ میں کھڈا کھودا جاتا ہے، اور ایک ہوتا اسٹریٹ جیسے ہمارے یہاں ڈال کے اوپر وہ سلیب ڈال دیتے ہیں. تو کیسے بنائی جائے؟ تو ابو طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ قبر بناتے تھے والی لحد والی، تو فرمایا جو پہلے آ جائے گا نا وہی قبر تیار کر لیں.
تو ابو طلحہ پہلے آ گئے، تو لحد والی قبر تیار کی گئی، اور آپ کے کفن دینے کے بعد وہی وہ سب چلے گئے، اس کے بعد باری باری اہل بیت، ان کی خواتین، ان کے بچے، پھر مہاجرین، ان کے خواتین، ان کے بچے، ان کے نوکر، پھر انصار، ان کی خواتین، ان کے بچے، ان کے نوکر، تو پیر اور منگل، یہ دو دن سارے گزر گئے، اور منگل کو عشاء کے بعد جا کر یعنی بدھ کی رات آپ کی تدفین کا وقت آیا، تو جب آپ کو قبر میں اتار دیا گیا تو مغیرہ بن شعبہ رضی اللہ عنہ کھڑے تھے، انہوں نے اپنی انگوٹھی اتار کے اندر پھینک دی لحد، تو پھر کہنے لگے علی یہ میری انگوٹھی نیچے گر گئی ہے، اٹھا لو، ایک بہانہ کیا نبی کو بوسہ لینے کا، انگوٹھی پھینک کر فرمانے لگے علی وہ میری انگوٹھی گر گئی ہے اٹھا لوں، سب دیکھ رہے تھے کہ پڑی ہو کہاں اٹھا لو، تو انگوٹھی کیا اٹھانی تھی، نیچے جا کر اللہ کے نبی کو لپٹ گیا اور دھوڑ دھوڑ رونا شروع کیا، سب صحابہ کی چیخیں نکال دیں، انگوٹھی تو ایک بہانہ ہی تھا، آخری شخص جس کا جسم نبی کے جسم سے ٹچ ہوا وہ مغیرہ بن شعبہ ہیں، تو پھر سب نے شور مچایا کہ باہر نکالو باہر نکالو، باہر نکلو، باہر نکلے تو اینٹیں لگائی گئیں، پھر مٹی ڈالی گئی، تو جب واپسی ہوئی تو حضرت انس گزرے تو حضرت فاطمہ کھڑی تھیں، طابت نفوسکم ان حسیتم علی رسول اللہ التراب، انس کس جگر کے ساتھ تم نے نبی کو مٹی میں چھپا دیا، کس جگر کے ساتھ تم نے نبی کو مٹی میں چھپا دیا، اللہ سے ملا دے، قبر دیکھنے کو خوفناک ہے، اگر اللہ راضی ہے، جب کبھی قبر سے ڈر لگتا ہے، بہت ہی لگتا ہے، تو خیال آتا ہے اگر اللہ راضی ہے پھر تو مسئلہ ہی کوئی نہیں ہے، چونکہ اللہ نے اپنے محبوب کو بھی قبر میں اتارا، یہ نہیں کہا کہ ایک خوبصورت بیڈ روم بنا کے اس میں لٹا دو، کہا قبر میں اتارو، اگر اللہ راضی ہے تو مرنے والی ہو یا مرنے والا ہو تو مزے ہی مزے ہیں، یہ سارے دعا کرو کہ جب ہم دنیا سے جا رہے ہوں اللہ ہم پہ خوش ہو، اللہ ہم سے راضی ہو، کوئی بڑا مسئلہ نہیں ہے، فرائض کے ساتھ اللہ کو راضی کرو اور اچھے سلوک کے ساتھ اللہ کے بندوں کو راضی کرو، اپنی زبان کو خوبصورت بول کا عادی بنا، اس سے گالی، اس سے غیبت، اس سے چغلی، اس سے شکایت، اس سے طعنے، اس سے طنز اللہ کے واسطے نکال دو، اور اس زبان کو میٹھے بول کا عادی بنا لو، کڑوے سے کڑوے زہریلے بولوں کو پی جاؤ، پی جا ایام کی تلخی کو بھی ہنس کے ناصر، غم کو غم کے سہنے میں بھی قدرت نے مزہ رکھا ہے، تو داستان غم ہے، بڑی طویل ہے، آج بڑے عرصے کے بعد میں نے آپ کو سنایا ہے، تو کوئی پہلے کوئی ایسا مجھے موقع نہیں ملا کہ میں کچھ تفصیل پڑھ کے آتا، تو جتنا میری یادداشت میں تھا وہ میں نے آپ سے شیئر کیا، ہر ایک نے جانا ہے اور ہم چاہتے ہیں جب ہم جائیں تو یہ ہمارے ایسے جانشین ہوں کہ اللہ پاک انہیں ہماری قبروں کے ٹھنڈا ہونے کا ذریعہ بنائے، میم اکیڈمی کوئی کاروباری ادارہ نہیں، کوئی اس سے ہم پیسے نہیں بنا رہے، بلکہ اپنی قبر بنانے کی فکر کر رہے ہیں، اور اس آنے والے سیلابی ریلے کو جو فحاشی، عریانی، بد اخلاقی، بد کرداری کا ایک عفریت آ رہا ہے، اس سے یہ ہمارے بچے سیسا پلائی دیوار بنیں، اس چیز کو اس طرح نہیں روکا جائے گا جیسے جہاں زیب نے کہا کہ کمروں میں بند کر دو، اس کو روکا جائے گا کہ ان کو اپنے محبوب کا شیدائی بنا دو، اپنے محبوب کی محبت دے دو، اور پھر کی محمد سے وفاتوں نے تو ہم تیرے ہیں، یہ جہاں چیز ہے کیا لوح و قلم تیرے ہیں، السلام علیکم، اللهم لك الحمد كما انت اهله فصل على محمد كما انت اهله وفل بنا ما انت اهله انك اهل التقوى واهل المغفره، میرے مالک یہ ہماری معصوم نسل باطل کے نرغے میں ہے، ہم بڑے بھی باطل کے شکنجے میں ہیں، میرے مولا بڑی لمبی رات ہے جس کو ختم ہونے کا انتظار ہے کہ ہدایت کا سورج چمکے، دین کی ہوا چلے، نفرتوں کی آگ بجھے، کفر کا زور ٹوٹے، آج کے فرعونوں کی گردنیں مروڑی جائیں،
और हिदायत का सूरज तुलु हो। मेरे मौला, हमारी नीयत तो अच्छी है, काम में कोताहियाँ हैं, हमारी नस्ल की हिफाजत फरमा, हमारी हिफाजत फरमा। मेरे मालिक, हर आने वाला लम्हा हमें मौत के करीब कर रहा है, और या अल्लाह, हर आने वाले लम्हे में हमारी गफलत बढ़ती जा रही है। या अल्लाह, तुझे तेरे महबूब के आंसुओं का वास्ता, इस गफलत वाले माहौल में हमारे दिलों को ज़िंदा कर दे, हमारी गफलतों को माफ़ फरमा। सर से लेकर पांव तक मेरे मौला, रूहें रूहें में ख़ताओं ने जड़ पकड़ ली है, गफलतों ने जड़ पकड़ ली है। तू प्यार देता रहा, हम जफा देते रहे, तू बुलाता रहा, हम भागते रहे। तेरी नेमतें बेशुमार आईं, हम ना शुक्री का शिकार हुए। तूने हमेशा हमें याद रखा, हमने तुझे हमेशा भुलाया। हम शर्मिंदा हैं मौला, तेरी रहमत के तलबगार हैं। ते इन मासूम बच्चों की दुनिया और आखरत की खैर के तलबगार हैं, पूरी उम्मत की खैर के तलबगार हैं। हम कितने बच्चों को संभाल सके, करोड़ों बच्चे हैं मेरे मौला, और आज के बातिल का नवादा बन के, इज्जत नीलाम होंगे, हया की चादर तार तार होंगे। मेरे मौला, हमारी बेबसी, हमारी बेबसी की इंतहा हो गई। तू आ जा मेरे मालिक, तू आ जा। ये दुनिया तेरी बस्ती है, तेरा आंगन है, इसे शैतानों ने गंदा कर दिया है, भर दिया है कुफर से, भर दिया है शिर्क से, भर दिया है शराब से, भर दिया है बदकारी से, भर दिया नाफरमानी से, भर दिया सूद जुल्म व सितम से, बर्द। हम उस कमज़ोर की तरह हैं जो घर को जलता देखता है, पानी का एक डोल भी नहीं गिरा सकता। आज तेरे महबूब होते तो कितना रोते मेरे मौला, एक चोर का हाथ कटा था, तेरे महबूब के आंसू नहीं रुके थे। इधर हमारे मासूम बच्चों के गर्दनें कटे, इज्जत नीलामों की। मेरे मालिक, अपना करम फरमाते, उम्मत उम्मत भी नहीं रही, फिरकों में बट गए, गालियाँ जुल्म सितम तंज तानों ने मेरे नबी की उम्मत का सारा मुआशरा बर्बाद कर दिया, और मेरा देश मेरे मौला मनफी जज्बात की का जंगल बन चुका है। हम बेबस हैं, ये 250 बच्चों, इधर तो करोड़ों बच्चे हैं। या अल्लाह, कौन बचाए? आ जा मेरे मालिक, तू आ जा। या अल्लाह, हमारे बच्चों को हमारी आंखों की ठंडक बना दे, हम सबको अपने महबूब मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आंखों की ठंडक बना दे। मेरे मालिक, हम शर्मिंदे, तौबा कर, हमारी तौबा कबूल। या अल्लाह, तू खुद कहता है तुम्हारे इतने गुनाह हों के आसमान की छत तक चले जाए, फिर एक दफ़ा माफ़ी मांगो तो मैं माफ़ कर देता। तो मेरे मौला, थोड़ी थोड़ी गंदगियों लिए को लिए फिरते, हमारे गुनाह तो चांद तक भी नहीं पहुँचे होंगे, इस खला तक नहीं पहुँचे हैं, गुनहगार हैं। तेरे हबीब की उम्र से तुझे वहदहु ला शरीक मानते हैं, तुझे वहदहु ला शरीक मानते हैं, तेरे सिवा किसी के आगे हाथ नहीं, तेरे महबूब को तेरा रसूल और आखिरी मानते, तेरी जन्नत हक है, तेरी जहन्नम, तेरा हिसाब हक है, तेरे फरिश्ते हक है, सारे अंबिया सारी किताबें हक है। यहाँ तक तो हमने खरा ईमान रखा है, जब अमल का वक्त आया तो हम खोटे साबित हुए, हम हार गए, शैतान जीत गए, हम हार गए, शैतान जीत गए। इस गंदे माहौल से टकराना हमारे बस से बाहर हो चुका है, इस उबलते हुए गटर और इस उबलती हुई गंदगी को धोना हमारे बस से बाहर हो चुका है, तेरे सिवा कोई नहीं कर सकता। आ जाना यार, तू आ जा यार, तू आ जाना मेरे मौल। जैसे बच्चा अब्बा से कहते, अब्बा चल मेरे साथ, चल मेरे साथ, चल मेरे साथ, वो भी उठ खड़ा होता है। मेरे बाले,
तू तो आने जाने से पाक है, जमान व मकान से पाक। ये हमारा पागलपन है, हम कहते हैं आजा, तू तो पहले ही शारख से ज्यादा करीब। पर इस कुफर को, इस गंदगी को, इस आवारगी को हम कैसे मिटाएं? हम तो खुद इसका शिकार हुए चले जा रहे, हम खुद इसमें बहते चले जा रहे हैं, ऊपर मौत तेरी से करीब आ रही है। मरने वाले को मिट्टी में डाल के चले जाते हैं, फिर हम होंगे, हमारे अमल खोटे हैं। या अल्लाह करम कर दे, या अल्लाह अपने हबीब के आंसुओं के तोहफे करम कर दे, इस गंदी फिजाओं को पाकीज़ा बना दे, इस गंदे माशरे को खूबसूरत बना दे। ये हमारी नस्ल जो हमारे हाथ में है, इन्हें हमारी आँखों की ठंडक बना दे, हमारी कब्र का सामान बना दे, हमारे बाद दुनिया में हमारी नेक नामी का सबब बना दे। इन बच्चों के दिल में हमने हकीर सी कोशिश की, तेरे महबूब की मोहब्बत की शमा जला की कोशिश की, पता नहीं हम कामयाब हुए या नाकाम, ये तो मौत पे पता चलेगा। लेकिन मौला तेरी इज्जत की कसम, हमने इन बच्चों के लिए तेरे हबीब की मोहब्बत को चाहा कि इनकी जवानियों में तेरे हबीब की मोहब्बत शामिल हो, इनके खून में शामिल हो, इनकी सोचों में शामिल हो। या अल्लाह तू पूरी उम्मत के बच्चों को, अरब और अजम के बच्चों को, मेरे मौला तेरे हबीब की उम्मत जो मगरबी ममालिक में चली गई है, तबाह हो गए मेरे आका, बर्बाद हो गए, उनकी नस्लें इस्लाम छोड़ के हमारी नस्ल हमें वापस लौटा था, हमारी नस्ल हमें वापस लौटा। आज मैं या अल्लाह छुपती फिरती हैं अपने बच्चों की बदतमीजी से, बाप डरते फिरते हैं अपनी औलाद की बदतमीजी से। आज गरेबान बाप का है और हाथ बेटे का है, आज दुपट्टा माँ का है और हाथ बेटी का है। मेरे अल्लाह हम तो आजिज हैं, तू कादिर है, हम मजबूर हैं, तू जाबिर है, तू फैसले फरमा दे, आज फैसला कर ही दे। या अल्लाह अपने हबीब की उम्मत की हिदायत का सूरज तुलू फरमा दे, और हमारी इस हकीर सी कोशिश को कबूल फरमा ले, इसे बढ़ा दे, इसे पूरे मुल्क नहीं पूरी दुनिया में फैला दे, और जो इस कोशिश में हमारे साथ शरीक हैं उन्हें, उन बच्चों को, उनके वालदैन को, के अजीज़ों को दुनिया और आखरत की हर खैर नसीब फरमा, हर शर से बचा। और जो हमारे साथ या अल्लाह इस इदारे को चलाने में शरीक हैं, ख्वातीन हैं, मर्द हैं, औरतें हैं, बड़े हैं, छोटे हैं, उन सब की दुनिया भी बना दे, आखरत भी बना दे। इन सारे आने वाले हाजरीन हाजिरात को या अल्लाह अपनी रज़ा दे दे, अपनी मोहब्बत दे दे, अपने हबीब की रज़ा और मोहब्बत दे दे। या अल्लाह हमारे बीमारों को सेहत दे दे, या अल्लाह हमारे तंगदस्तों की तंगी दूर फरमा दे, जो ईमान पे चले गए उनकी कब्रें रोशन फरमा दे। जब हमारे जाने का वक्त आए तो तू हमसे राजी, हमें धुतकार न दे, हमें ठुकरा न, अपनी रहमत की चादर में छुपा लेना, हमें देख के मुस्कुराना जैसे तू तलहा के लिए मुस्कुराया था। इन सब को जज़ाए खैर नसीब फरमा, जितने यहाँ मौजूद हैं, स्पीकर वाले, पैरे वाले, चौकीदार, ये इस मार्की वाले, सब को या अल्लाह दुनिया और आखरत की हर खैर अता फरमा और हर शर से महफूज फरमा। वसल्लल्लाहु तआला नबी अल करीम, आमीन।